صحت کے راز جو بہت کم لوگ جانتے ہیں، روزانہ ایک سیب، نو ڈاکٹر، روزانہ پانچ بادام، نو کینسر، روزانہ ایک لیمو، نو موٹاپا، روزانہ ایک گلاس دودھ، نو بون پرابلم، روزانہ 12 گلاس پانی، نو اسکن پرابلم، روزانہ 4 کھجور، نو کمزوری، 5 وقت کی نماز، نو ٹینشن، اور روزانہ تلاوت قرآن، سکون ہی سکون۔ تو یہ بہترین اور صحت کے راز اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھی شیئر کرے، اور ہمارے اس کوشش کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔